اور پہلے بھی آلیشور سے جو سٹارٹنگ میں آلیشور میں اس کمیٹی نے ایک سوٹ کرو کیا تھا گولڈن کلر اب اس کے بعد یہ ہے اور صحیح ہے جو یہ پہلی بار ہمارے ساتھ یہ دوسری بار ہے پہلی بار آلیشور نے ہوا تھا اب یہ دوسری بار ہے ہمارے پارٹی اور پورے نیبیور کی کمیٹی کی طرف سے آلیشور کی کمیٹی والوں کو بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں سماعت کیجئے گا